السلام علیکم ویورس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو انسان اپنے وطن سے محبت کرتا ہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے وہ اہل بیت سے محبت کرے، وطن کی راہ میں شہید ہونے والا اللہ کی راہ میں شہید ہونے والے جیسا ہے۔ انسان کو ایسی سوچ رکھنی چاہیے کہ لوگ بہتری کی طرف جائے، وطن میں خوشحالی پھیلے۔ جو انسان اپنے وطن کی بہتری کے لیے کام کرتا ہے تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے وہ عبادت کر رہا ہو۔ جو انسان وطن اور وطن کے لوگوں کو نقصان پہنچائے گا، اللہ روزے محشر اسے سخت عذاب دے گا۔ طبی نالج آف اسلام کی طرف سے آپ سبھی کو ہیپی انڈیپینڈنٹ ڈے۔ ویڈیو آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔